الحمد لله سبحان الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا وهادينا صادنا ونور أرواحنا ونور حياتنا ونور مماتنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور يميننا ونور قدامنا ونور إسلامنا ونور ربنا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته
وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. صلوا يا قوم بل صلوا على الصدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين. درو شریف بلند آواز. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان الله. نہایت واجب الاحترام سادات کرام و علماء کرام ائی پیارا برادران اسلام مسلمان بھائیو عزیزو دوستو، قرآن مجید میں ایکڑی آیت سبوری اوا پیاری جماعت دے اڈو مو تلاوت کئی آ جے بارے میں چند گزارش پیش کرنا جو ارادو آ. دعا کیو رب العالمین انشاءاللہ پانچ حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم جے توفیل مو گناہگار کے حق ہے سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کا بعد یہ بھی دعا کیو تو رب العالمین انشاءاللہ تمام سا سبری کے حق سچ بدھی ان کے متا رب کریم عمل کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم میں اللہ تعالی جو کیڑو حکم مبارک ان حکم تے تواں کے اسا کے غور کرنو آ. خصوصاً آیت کریمہ جو ترجمہ تو بالکل ذہن میں رکھنو آ. جیاں تا تواں اساں کے ہن اجو کی محفل ماں کچھ نہ کچھ فائدہ حاصل تھے. پان ہترو پند کرے آیا آیوں پاجا کم کاروں پھٹا کرے ننڈوں پھٹائے صرف ائی صرف انی جیلا آیا ہوں تو اللہ پاک جل جلالو امن والو جو کلام ائی سدس محبوب جو پیغام بدھوں ائی سمجھوں ائی عمل دی کوشش کریں. آمین. مو تواں جے اڑو جے آیت کریمہ تلاوت کئی ہن جی معنی تواں جے اڑو پیش کدس او اللہ تعالی مکھا جے کے چند کلمات انی جے متعلق چورایا سے پیش کدس تواسا اپیلا گزارشا تو ماشاءاللہ ہترو وڈو تعداد آیو بلند آواز سا مجھے حبیب کریم جے متھا درود پاک پڑھو تا توا کے آئے سگوری دی مانا بدائی دو اللہ. اللہم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و بارک و سلم علیہ. اللہ تعالی جل جلالہ امر والو بارے پاک کلام ارشاد فرمایو من یطع اللہ والرسول فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولائک رفیقا. اللہ تعالیٰ فرمائے کیر بھی ہو جائے من عام لفظہ شر
صلی اللہ علیہ پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ پورے تابعداری کرن والا انہاں سان گڈ ہوندا جن دے متھا اللہ تعالی جل جلالو امر والو پانی خصوصی نعمت انعام فرمایو آ سبحان اللہ کوئی کیر ہوندا انہاں جو اللہ تعالی پان بیان تو فرمایا من بیانیا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اوے چار جماعتوں ہن جنجے متھا رب کریم جی ذات بابرکات خصوصی انعام فرمایو پہری جماعت نبیان جی بی جماعت صدیقن جی ٹری جماعت شہیدن جی چوتھی جماعت ولیان جی وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا رب تعالیٰ فرمائے تو ادری خدا اے خدا جے رسول جو تابدار فرما برداری کرن وارو قیامت جے دہاڑے رچینی جماعت ان ساتھ گڈ ہوں دو اللہ تعالیٰ فرمائے تو وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا یہ کیڑا رسولنا رفیق ہوں دا جہ جائے تے اللہ جا نبی حجر اللہ جے محبوب کریم جے امت جا صدیق حجر اے شہید حجر اے ولی حجر ان چینی جماعت ان ساوری اوہو شخص بھی گڈ ہو جے جو اللہ اے اللہ جے حبیب جو فرما بردار رب العالمین فرمائے تو کیڑا نے سونا ٹھہرتا ہوں دا یہ نعمت صرف اطاعت اے فرما برداری کے سلے میں ملے تھی اللہ تعالیٰ پہرا فرمائے سے جو میں یطع اللہ والرسول جو کو اطاعت کرے اللہ جی اے اللہ جی رسول کریم جی اطاعت کھا بعد میں انہ شخص کے یو انعام ملا دو جو نبیان سا بھی گڑ ہوں دو صدیقان سا بھی گڑ ہوں دو تو شہیدان سا بھی گڑ ہوں دو تو قیامت میں ولیان سا بھی گڑ ہوں دو پر شرط آتا ہوں فرما بردار ہو جے فرما بردار نہ ہوں دو ان نعمت کھا اللہ تعالیٰ جی نعمت کھا محروم رہ جی دو شرط فرما برداری جو اما سوچی دا ہوں دا تا اللہ تعالیٰ فرمائے وا انعم اللہ علیہم جنتے اللہ انعام کہے وا انعام اللہ جو سرے جہان دیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے دعا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا جے کرے تو اللہ پاک جل جلالہ امر والو جے نعمت ان کے شمار کھندو تو شمار کرے کو نہ سکدو بے حد اللہ تعالیٰ فرمائے تو قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا اے مجا حبیب تمامان کے چاہی بدھائیو لو کان البحر ہی دنیا میں جے کے پانی جا ذخیرہ آہے سمندرہ دریاہ واہر واٹر ہر ڈنڈوہر دھوراہر پانی جا تلاوہر یہ جترا بھی پانی جا ذخیرہ دنیا میں موجود آہے اللہ تعالیٰ فرمائے تو لو کان البحر مداد لکلمات ربی اللہ جے کلمات لکھن جیلا خدا جے انعامات احسانات لکھن جیلا خدا جے حمد و ثنا جے لائے ان سبنی پانی جے ذخیرن کے جے کرے تمام مس بنایو ائی ان سال لکھن شروع کیو اللہ تعالی فرمائے تو لنفد البحر تو جا یہ بحر کھٹی نیدا قبل ان تنفد کلمات ربی مجھے رب کریم جے ذات بابرکا جے کلمات ختم تھن دی گالی کا دیکھا ولو جئنا بمثلہ مددا پر جکڑے پیہر وری اوترا پیا دریا ہانے وری پیہر لکھن شروع فرمایو رب تعالیٰ فرمائے تو وے تواجہ پیہر بھی سمز دریا کھٹی نیدا پر ماں رب کریم جے ذات جا کلمات کو نہ کھٹدا وری جے احسانات کے دس جے تا احسان رب کریم جے ذات جا سا دیتا وان گھڑا ہتھن جی قیمت ہی کانے
آمر کان جی وڈ جی پے پورو پاکستان وکنی چھڑے آمر کان رٹھندی مجھا دوستو رب کریم تو کی اسا کیا مفت میں عطا فرمائے اور وہ پانے پیرن خان متھے تئی متھے خان پیرن تے غور کندا تو مجھے رب العالمین دے ذات بابرکات لا تعداد بے حساب نعمتوں عطا فرمائیو ہے پر مجا دوستو عزیزو جے کڑے مولوی کھا پچھوے تو متھے نعمتا مم زمیندار کھا پچھوے تو اللہ دی ذات متھے راضی ا مجا دا افسر کھا پچھو تو تا خدا ساتھ راضی ا جے کڑے کہ موالی کھا پچھوے تو خدا مجھے متھا راضی ا کیر بھی یہ کو نہ چوندو تو خدا مکھا کاوڑ نہ سب کو دعوا تو کرے تا لا جی مجھے حسن جمالا سبانے کون ہوندو تو کہ کھیرا پتر دھن دولت بختا ہے اجو ہے سبانے کون ہوندو اللہ تعالیٰ فرمائے تو ماں انہر نعمتن جو ذکر کو نہ تو کیا ماں انہر نعمتن جو ذکر تو کیا جے کہ دنیا میں بھی کم ڈی دیوں تا قبر میں بھی کم ڈی دیوں تا محشر جے میدان میں بھی تواں کے کم ڈی دیوں دیوں تا نعمتوں فنا واریوں ہیں انہوں جی کعب حیثیت کامے انسان جی ہر شئے سٹھے خان سٹھی جے کا خدا انہوں نے عطا فرمائیا سا فنا در فنا کل من علیہا فان ہر شئے کے فنا چیوی دی اللہ تعالیٰ فرمائے تو قل متاع الدنیا قلیل اے مجھا حبیب تمہاں مان کے چاہی بدایوت ہے دنیا میں جو کن تمہاں کے ملے وائیو ما اللہ جے نگاہ جے انہوں قلیل تھوڑو کچھ بھی نہ دے جو انہوں زمین خان آسمان تائی آسمان خا زمین تائی دولت ملے پر خدا تعالیٰ فرمائے تو یہ متاع دنیا ہے دنیا جو ساز و سامان ہے یہ قلیل ہے انہ جی ویلیو وقت وہ اللہ پاک وٹکانے کا حقیقت میں خدا تعالیٰ فرمائے تو مجھے نعمت ہوا ہے ایڑی نعمت جو ہر دور میں انہ نعمت نعمت کے نہات نعمت ہی نعمت ہمیشہ نعمت ہی نعمت ہے ای واقعی ساجے کرے غور کہوں تے واقعی ہے چار جماعتوں ہیں جن تے اللہ تعالی جی نعمت من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین جے کرے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے غور کجے صدیقن دے غور کجے شہیدن دے غور کجے اے صالحن دے غور کجے تے او اڑو منصبا جے اللہ جو نبی ہن زمین دے تخت تے آ تب نبی آ پر جے خدا جو نبی قبر میں ونے تب نبی آ سبحان اللہ تاں سا مری ویندا ہو اسا جا عزوا گری سگن تھا فنا تھی سگن تھا لیکن اللہ تعالیٰ جے حبیب کریم علیہ السلام فرمائے وا نبی اللہ حی و یرزق اللہ جو نبی پانچے مزار شریف میں زندہ ہوں دعا خالی زندہ کو نہ ہوں دعا بلکہ اللہ جے نبی کے زندہ ہو جن سا گڑو گڑ مزار شریف میں خدا تعالیٰ وٹا رزق و روزی بھی مل دعا خدا جو نبی قبر میں آ تب نبی آ دنیا جے تختے تے آ تب نبی آ جے آخرت میں اٹھندو تب نبوت دے مقام میں اٹھندو اگرچہ نبوت دے سلسلے میں ہی اگال آہے تہکڑے نبی دے اچن خوابات بے نبی دے قانون کے شریعت کے خدا تعالی منسوخ کدوا وہ قانون جو منسوخ تھڑ پانجی جگہ تے یالک نبوت جو منصب کرہی بھی رد کو نہ تھیندو نبی جہڑے بھی دور میں ہوندو تو نبی ہوندو اور جے قانون کے وقتی طور خدا منسوخ فرمایا ہوا بھی کالا کہ اللہ تعالی نبی کے جو منصب لنوا نبوت وارو منصب ختم چھڑ وارو آہی کو لکھو تمہا جو چھا خیال اللہ نے نبی زندہ ہے یا نہ ہے بیشک جے کہ چون تھا نبی کریم دی رات میں بھی ایک دن مر کر کے مٹی میں مل جاؤں گا باز اللہ حضور کریم دی رات نبی پاک چے وات ما مری مٹی تھی توب ہزاری مجھے بابو ایک تکور
اللہ جو حبیب کریم علیہ السلام فرمائے تو من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور کریم علیہ السلام جی ذات بابرکات فرمائن تھا جے کو جانی وانی مجھے متھا کوڑ ہڑے منا منہ گال کان چئی ہوجے پر کوڑی گال ٹھاہے موڑے منسوب کرے تے نبی کریم نے یہ فرمایا حضور فرمائے تے کوڑ ہڑن وارو مجھے متھا کوڑ بہن وارو بسترو بدی تیاری کرے جہنم دے ونے یعنی یقینا ایو جہنمیا جنت دی بو بکر اللہ وسلم عليك يا حبيب الله دادي دادي صلى الله عليه وسلم رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله کریم علیہ السلام علی دربار میں نوٹ ٹھایو تو جا دوستو جیے جو مجھے محبوب کریم تے اٹھری نظر پئی تو اٹھا سر زمین تے رکھی محبوب کریم دے آڈو جیے سجدو کبو آتی ہے سجدو کرو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جے متھے کھا وٹھی متھے کرس سبحان اللہ سبحان اللہ رحمت والے نبی فرمائے تے ہی تے جانورا ہی تب بیز مار جے کے تمہاں سچو دائے ہو ہی مجھے نبوت جے مقام کے نسی سجدو تو کرے پر وہاں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہی جیلا آئے ہویا تب مخلوق کے جھکایا تب رب جے درتے جھکایا خدا جے درخہ سوا بے جے درتے کون جھکبو اللہ تعالیٰ فرمائی گا تو جو چہروں مو بڑھائے ہوا تو جی صورت مو بڑھائیا تو کہ اکھیو مو عطا فرمائیو تو کہ سوڑو چکل نمونو مور پکریم عطا فرمائیو ان اکھے جھکا تر رب کریم جے آڈو جھکا غیر جے آڈو نہ جھکا مجھا دوستو عدیب جو جھکن بھی عبادت میں شاملا سجدے میں شمارا اسا کے تسبب ہی ملوالا الہ الا اللہ سبق ملوا لا الہ الا اللہ اللہ کا صاحب کیر بھی معبود کو لے کہہ دیا دو صاحب سجدو نہ کدا سے سجدو صرف خدا کی ذات کے کدا سے مجھے محبوب کریم علیہ السلام فرمائے سجدو تا پرے جی گالا سجدو تا پرے جی گالا سجدو تا پرے جی گالا پر قربان بنا رسول اللہ تا پر فرمائے تھا محفل میں جے کو مانو بیٹھو ہو جے آئی بیو کو باہرہ اچے او باہرہ اچڑوارو رب دل میں خیال کرے تا مانو موجیلا چھونتا اتھن آئی مانو جے اتھن کے پسند تو کرے نبی کریم علیہ السلام فرمائن تھا انہ جے متا جنت حرام سوچو سجدو تا پرے جی گالا سجدو کرنے تا تمام بڑی ڈرگی گالا پرانی گالا پرے جی گالا پر نبی کریم فرماتی محفل لگی پیا ایکڑو مانو باہر اچے تھو ایو باہر اچڑ وارو مانو ایہا گال تو چاہے تو مانو جے کرمو جے لائے اتھن ای چھونا تھا اتھن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو یا وری مانو انہ جے لا اتھی بھی ہر ای ہو پان پسند دی گال کے کرے تو جیسی تی ماں نوے ہاں جیسی تی مانو بھی نوے ہن مجھے وہن کا پووے ہن قربان والا رسول اللہ کا پر فرمائن تھا 70 سال جے پندھ تائیں جنت جی خوشبو بھی دیا پر ان شخص کے جنت جی بوئے بکا نہ ملدی سبحان اللہ اساجے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اساکے خدا جے درت جھکن سکھانوا او مجا پیارا دوستو عزیزو ای اساجا مشائخ ای اساجا مرشد ای اساجو دربارو ای اساجا دربار درگاہ اللہ جا صالح بانا ساری زندگی اساکے ایو سبق نیمیات جھکنوا تا اللہ جے آڈو جھکنوا غیر جے آڈو جھکنو ناہے
اٹھ جو سجدو کیو تو نبی کریم علیہ السلام رکھے مٹکچی کھا مٹھی متھے کیو صحابن کے فرمایو تما محمد کریم مخلوق کے خدا دے آلو جھکڑا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایکڑو شخص باہر ہلدو آیو انہی جو سجو معاملو ڈٹھو ہوئیو تو وہ بھی صحابی نبی کریم علیہ السلام کے کہ یا رسول اللہ یہ اٹھ تما کے سجدو کن تھا جے کر آب سجدو کیا تو چھا نہ ہندو جانور سجدو کرے ماں چھو نہ کیا نبی کریم علیہ السلام جی ذات بابرکات فرمائے تو جانور میں ای انسان میں ای ہوئی تفرقا تا جانور بے عقلا بے سمجھا انہ جانور مکھے سجدو کیو تو انسان عقل مندا تو میں اٹھ میں جانور میں فرق جڑ کھپے تو کہ اللہ تعالی جی ذات بابرکات عقل لنوا عقل وارے جو کما تو اللہ پاک جی ذات خاں سوا بے غیر کے سجدو نہ کرے ہاڑے یہ حدیث دے دی پوری اب تے پڑھ فرمائتا لو مررت من قبری او مجا صحابی ہکڑو ایڑو بھی وقت ایندو جو توما محمد کریم جے مزار شریف وٹا جی لگھ دے سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے مزار شریف وٹا جی لگھ دے صحابی خاموش تھی اور پار فرمیتا خاموش نتھی ماں تو کا پچھا تو لو مرارتا کمیل قبری تو جلے مجھے قبر شریف وٹا جی لکھ دے وہ ماں تو کا ہانے سوال تو کیا تو انہ ٹائمت بھلا دے خبر مجھے قبر کے سجدو کندے یا اللہ کے سجدو کندے صحابی صبر ہو تو چھے یا رسول اللہ ماں تواجے بزار کے سجدو کو لکھدو ماں تا اللہ بے دربار میں سجدو کندو مزار میں ہوجا تب مکھے سجدو نہ کر جے ماں مزار کا باہر ہوجا تب مکھے سجدو نہ کر نبی کریم بس اترو فرمایو پیو لفظ ہی کو لکھو ملا یہ حدیث لکھے تو نبی کریم فرمایو میں بھی ایک دن مر کر کے مٹی میں مل جاؤں گا ماں مری مٹی تھی ویندس کانے گال نبی کریم جی تو مجھے قبر شریف وٹا لگ دے کانے گال تتا ماں مری مٹی تھی ویندس خدا جو قسمہ قبر دے اندر بھی خدا جو نبی زندہ ہوگا چاہو چاہو قبر دے اندر بھی خدا جو نبی زندہ نبی اللہ حیر اللہ جو نبی جیرو یرزر کو خانی جیرو کو لے بلکو لکھے رزق روزی پہنچائے بھی دعا یہ مانا کڑھنی غلطا کانے بابو بجو فرمان اللہ مررت من قبری تو انہوں جی خبر مٹا دے کر ایچی لگ رہے تھا سب دو کھنے چھا انہوں کیوں خبران نہ بس کال اتری ہی انہوں بری پھیر آئے گیر آئے وقت رہے کہ نبی کریم تو چوئے تمہا بری مٹی تھی خدا جو قسمہ نبی کریم جو شان تو جوا پر اولیاء اللہ جائی جسم خدا سلامت فرمائی دعا الا ان اولیاء اللہ لا يموتون بل ينتقلون من دار الى دار اخرى عالم اسلام دے علماء جو انی گال تے اجماع تا اللہ جا ولی بھی کون مردا ہے اوے بھی ہکڑی جا چھڑے بھی جا دے ویندا ہر رب اللہ اجسادہم عل الارض ان تاکل حتى الاقفان ان اللہ جے ولین جے جسم کے مٹی کھائندی نہ ہے زمین تے حرام جو ولین جے جسم کے مٹی کھائے اللہ جے نبیین اللہ جے ولین جو جسم تے سلامت ہوندو آ پر اللہ جے ولین جے جسم تے جے کو کپڑو کفن وارو ہوندو آ او بھی ولین جے جسم دے صدقے سلامت ہوندو آ خیر یہ وچ تے مسئلہ اچیو ان دے کرے ماں تا کے عرض کیو گال یہ کرنی ہی تے نبوت جو منصب اڑو منصب ا جو منسوخ نہ تھیندو ا یو رد نہ تھیندو ا یو کو جا دوستو ادیدو اگتے پتے کو نہ تھیندو ا جے کہ خدا تعالی نبی بڑائیندو ا او نبی علی زمین تے ہو جے تب نبی ا جے مزار میں ہو جے تب نبی ا جے مزار کا باہر اچے تب نبی ا ہا باقی خدا تعالی وقتی طور کا جے حکم کے منسوخ کرے چھڑے تو جو حکم حالی ختمہ وری یہ نبی جی شریعت
تعالی دی او ابھی گال ہے لیکن نبوت جو منصب ختم کو نتی دو اللہ تعالی فرمائے تو تو قیامت میں انہن سا گڈ ہوندے جے کے با نبی بنائے سبحان اللہ شرط کیڑو آ تابیداری کر سنیو اور جاگو تھا لڈنڈر تھا مشکل جاگو تھا جاگو ہا تے بھنگ نہ تھے ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ تواں جے مسلک میں قبر کے سر جو جائز ہے نہ صحیح بنایو نہ صحیح جڑی خود رسول اللہ کے سر جو جائز کو لے تا قبر کے بھی سر جو جائز چو چو کو نہیں مجا دوستو عزیزو مانو اج کل قبر کے سجدا تھا کن ہکڑا مانو دسن تھا مجا دوستو ان کے روکن نہ تھا جھلن نہ تھا نبی کریم علیہ السلام فرمائیدان الساقط من الحق شیطان الاخرس جے کو حق جی گال نسے بھی تو وری حق جی خلاف ورزی تھے تھی وہا بھی نسے تو اے ان جے باوجود بھی ان حق جی گال کھامان کے آگاہ نہ تو کرے اے سچ جو کلمو نہ تو چوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا یو گونگو شیطانا شیطان تاہے پر گونگو رگو نبی کریم جو ویسا شیطانا تب کھوڑ ہی گال اور نبی کریم فرماتا شیطان ان آخر سو یو گوکو شیطانا جے کو حق جی گال نسل خوابو بھی نتو کہے کہ منو کرے وہ جا دوستو عزیزو تو ہاں جو علاقو بھلو علاقو آ پیرن جو فقیرن جو عالمن جو درویشن جو ہتے وارا مانو سب شریعت جا پابند آئے ہو ماں ہتے جی گال کو نتو کہیا ماں ان لار ملک جو آئے ہاں اے نہ ماں پانجے اکھر سا سور نٹھا ہن مانو قبرن جا نے جھکیا پیا ہن گوڑا کھوڑو سجدہ پیا کن یہ چٹن پیا جی پانو میں ایک چٹی دعا او موجا دوستو دیلو یاد رکھو محمدی کنہی بھی قبر کے سجدوں کو نہ کدوا چھاتا جو عقیدو محمدی قبر کے سجدوں کندو ڈاڑے گا نار زور سادہ گا نار موجا دوستو حضرت روز جھڑی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جے خاندان ما ہکڑے شاہ صاحب سگورے سید جے گھر میں ہکڑے پٹر کے ماتا تھی پہ چاہتے ہو ماتا آٹے تک اللہ ماتا ماتا سمجھو تھا کیڑی بلا ہے بیماری آئے کنے کسی ہاں مائی بھی چوندا دس ماتا بھی چوندا دس سائی شاہ صاحب کے چے ہو کبلا وانیانی کے وٹھی ہے چاہوں لولی جا رہے ہوں پو وانیانی لولی دی دی پو ماتا چھڑے بھی دی کبلا شاہ صاحب رحمت اللہ نے فرمائن تھا روزے دھڑی رحمت اللہ نے جو بچڑو آ عباس علاج سنت آگو جے محبوب جی دوا کیو علاج کیو پر وانیانی کھا ماتا واری جلا کھیڑو کو نہ رکھائے بو تجے کرے توا کے علاج کرائنو آتا علاج کرائیو باقی وانیانی جی لولی جی ضرورت ہی گا رہے گا شاہ صاحب ڈنڈو پٹے وی رہے ہو کچھ دہاڑا صاحب زادو بیمار رہی گزارے ہو مہینے سوا کھا پو وچڑندڑ بیماری وری بے صاحب زادے کے تھی پئی وری خلیفہ کیا سائیں اگے بھی تو کے چے ہو سی سائیں ماتا تھیا یا سواریا یا مائی سموریا مہربانی کیو اسا وٹھی چوں تھا تو تے خرچ تو کو نہیں پڑ سمجھ نہ آ کے خود کو مست کرا رہبری کو ند جے کہ کلم و نصیب کون ہے جے کہ نبی کریم جی شریعت نصیب کان ہے جے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جی نعمت نصیب کان ہے انہی جے پھینے جی ضرورت کان ہے علاج کرائیو نبی کریم جی شریعت میں علاج سنتا باقی وانیاڑی کھا پھینو کو نہ رکھائے وہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پاڑ فرمو فقیرو صدقۃ ترد البلاء نبی سے فرمایا تو صدقو بیماری کے تاریندو آ یو موارو ڈھگو بسم اللہ کرے خیرات کیو بنا اللہ سے شفا دے ارے سائیں ظلم تو کرے ڈھگو کر دے چڑی پوندی سبحان اللہ اج بھی اسا دے سد میں ہو رہا جا ڈھگو بڑا بڑے چڑی پیا ماتا بڑے نہیں ڈھگو کے کو دو سائیں تے بسم اللہ کرے ڈھگو بھی ایک پر سوار زندہ دے گورایو جترا ڈھاڑا صاحب زادے دی حیاتی چہر دی لگا وہ بھی گزارے اللہ اکبر سفر دے ویا صاحب زادے کی تھی پئی پاڑ خیر جو مسافری تے خلیفہ جو جوڑ لاکھا ہاڑے وارو
ويا سوڪري واڙاڙي کي وٺي آيا وارو ڪر هن کي ڪو پھيڙو رو سائي بي ڪونه هن پاجا پھيڙا سيڙا رکيا قدرت مونجي الله جي مونجا دوستو جي صاحب جو چڪو بولو ديو سبحان الله سائي سفر تا موٽي آيا گال کیوں قبلا پارو صاحب زادو بھی تماج زندہ دے کرے ہو پیو بھی ویو پر ٹین کے ماتا تھی پئی سائیں اسا تجھے غیر حاضری میں واڑیاڑی کے وٹھی آیا سے پھیڑا رکھے دسو تے چنگو بھلو تھیو ا سائیں شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ دے اکھر میں گوڑا کیا پر حویلی تے کو نہ ویا سدھو وضو کرے مسجد میں ویا برکات نفل پڑھی تے یا الہ العالمین ایو صاحب زادو مکھا واپس وٹھ سبانے تانا ہندا تب صاحب زادہ اللہ مارس ٹھو صاحب زادو وانی بچایو سے او مجا مولا مو جو صاحب زادو مکھے نہ کھپے مانو جو ایمان کھپے او چنگو بھلو صاحب زادو گھر بیٹھو ہو سائیں خدا جی دربار میں دعا گری باہر لکھتو آ بیٹھے بیٹھے صاحب زادو جہان چھڑیو وری پیو نفل پڑھیں تے الحمدللہ صاحب زادہ گھنا تھی پوندا پر محمد کریم دی امت جو ایمان تے بچی پے خدا جو قسم اج بھی دنیا خدا کے یاد پئی کرے ان اولیاء اللہ جو مسلکی ہو شرک جی پاڑ پٹڑ کفر جی پاڑ پٹڑ بدعت جی پاڑ پٹڑ بے حیائی جی پاڑ پٹڑ او سنیو تا وہابن کے کھلائے چڑیو وہابی چودار تا پیر پرستا ہو تو کری تو دیکھاری تا ہاو اسا پیر پرستا ہو وہابی چودار تا قبر پرستا ہو تا چوتا ہاو تو سچ تو چے سان اس قبرن کے پوجو تا پیا یاد رکھ جا مسلمان جو کم نہ ہے جو کہ قبر کے سدو کرے مسلمان جو کم آتا اللہ جے ذات کے سدو کرے قبر جے سدے کا پانی بھی بچائے چھا سبحان اللہ انشاءاللہ مکے پکا تو کول کدا ہودا تا ریلا کو سدر لا کو بھلو لا کو بزرگن جو لا کو مجا بھاو عزیز ما تا جے خدمت گرامی میں انی جے لا کے اس کیا تو اسا میں عام مرض تھی پیو مجا بھاو مجا بچھڑا اسا جے متھا لازما اسا پا جے پیارے پیغمبر کریم دے پاک شریعت تے عمل کیو مجے محبوب دی شریعت جے کا اسا بیڑا پار کندیا اسا جا مسلمان اسا چوندن ابا پٹائی تے پٹائی ہو پر متن جو شان اجا بتے ہو اڑے یہ اور کی جن بٹائی پہ وضو کیو لو ہاتھ پہ دو تو مدن جو چھاتو کریں جے پاکائی دو کیا مدن جو یہ تھوری کبیا ہی پاکائی کر کھڑی مصر میں بوتھ میں دئی ہتا پانی نہیں دئی دو نو جو نکرے سی چا چنڈرے مدن کے آنڈرو ہی گورا ہو جا یہ بھانو کھولیو تو ہتا ویو پہ ہونے پہ ہتا جا مرچ دو آہ آہ بٹائی مدن جو شارفت شرم کہے او مجا دوستو عزیزو ہو مجھے محبوب کریم جو بچڑو آل رسول سبھی کہو سبحان اللہ شاہ عبداللطیف سید آئے سچو سیدا آل رسول عابدا زاہدا بے پاسے خدا تبارک و تعالی کے منن وارو آ مجھے محبوب جے دین کے قبول کرن وارو آ او کھولو بے دین ہو کی بھٹائی کھا وجو شاہ صاحب پان فرمائے تو ہر دم کن ہر نام دھوون نہاڑی دھوتیا من لگ جا اومی مسا کوڑا کن کلام ہر بنا محمد جام کم نہیں دو کو بیو چھاپ کھڑی کو کرے مجا دوستو عزیزو کچھ بھی کرے انہا مندو اچے پر شریعت جے خلاف آتا پادرن جو لائکا حضرت پیر سے روزے والے جی ملفوظات میں لکھیو پیوا کہ بلا مرحو کو انری نے کھارے پاڑ فرمیتا انہا مند کرامت نہ ہے جے کنے انرن سا ملائیت ملیہا تا کام سب ولی ہو جنہا کام اب انہا مندہ ہو پاڑ فرمیتا انہا مند سا کرامت ملیہا تا مکیو سب ولی ہو جنہا یہ کی جون ڈوڑا کھائیڑا وارا جانور یہ بھی انہا مندہ ہل پاڑ فرمیتا انہا مند کرامت نہ ہے مجھے محبوب محمد کریم جو شریعت تے عمل کرن کرامتا
الاستقامت فوق الکرامت استقامت مانا شریعت پاک تے پورو رہن ای آئی مجا دوستو کرامت کا گال متیا مجا بھا مجا دوست اسا سبن جیلا مد کھامت جو کو طریقوں آ سو نبی کریم جی پاک شریعتا ما حضرت روز دھڑی جو گالیوں انہی جے کرے تو کیا جو ہے روز دھڑی جے بچڑن جو شہر آ حضرت روز دھڑی رحمت اللہ نے فرمایا تو بزرگ چاندہ حل شریعت آسانجی ستھڑا طریقت آسانجی کمیسا معرفت آسانجی چادرا حقیقت آسانجیو دستار پٹکو روز دھڑی رحمت اللہ نے فرمایا تو بزرگن سامکھے اختلاف کونے پر بزرگن ایا گال صحیح کان چیا جے ماں محمد راشد کا پچھو تا اسانجے سر جو تاج آہی شریعت کانچ نہ ہے جو نہ کہ کانچ چو ہیٹھ چو نہ سب کچھ جو کو اسو شریعت پاک بیا خلاف پیغمبر کسے رہ گزید ہرگز منزل نہ خواہد رسید جے کو رسول اللہ جے پاک طریقے جے خلاف ویندو وہ منزل تے کرہی کو نہ پہنچندو یہ جترا بھی خدا جا کامل ولی تھی گزریا ہن اسا سبنی کامل ولی دے جتی دے خاک دے برابر بھی کو نہ ہو پر ان جی تاریخ پڑھ دے تو خدا دی قسم سب ولی ہو جے محبوب محمد کریم جی شریعت جا پابند آو یا نا چا خیالا نتی گال بڑے او مجا دوستو سب کچھ شریعت پاک میں تھا اساں جو سر جو تاج شریعت ا اساں جی چادر بھی شریعت ا اساں جو مجا دو تو پوش بھی شریعت ا ہر شے اساں دے لا شریعت ا جو کو محمدی طریقو ا ان محمدی طریقے الا صاحب الصلاۃ والسلام کے سب کچھ سمجھن گھرجے جے کو اللہ ہی اللہ دے رسول جو فرما بردار تھیندو رب جو وعدو ا قیامت دے دہاڑے ما تو کہ اللہ دے نبی ان سا کڈے چھڑے سبحان اللہ سبھی چو صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سبھی چو رحمت اللہ علیہ ایکڑے پہاڑ میں عبادت جے خیال سا ویو تو ونی اکیلو اللہ اللہ کیا ایکڑی غار کے ویجھو آیو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے غار میں لائٹ نظر آئی لائٹ جے کا غار کا اندر باہر اچی رہی ہوئی جے بتی جی لائٹ ہوندی او سجو غار تے روشن پر ان لائٹ جو اثر غار کا بھی باہر خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ان غار میں اندر ویا تے دسائے چھا جی روشنی غار میں تو ہندائی جن کھپے ہتے کیڑی بتی تھی مرے پان خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ اندر غار میں جو ویا ڈٹھو تے کڑو بام بھڑ ویٹھو آ بام بھڑ بابڑ سمجھو تا ہندو جو پادری اندر ویٹھو آ ائی پاجے عبادت میں مصروف آ ان دے وار وار ما لائٹ نکلے پئی اتری لائٹ جو غار تے روشنا پر غار کا باہر بے روشنی ہوئی سبحان اللہ اللہ خواجہ صاحب متا بھی تو چوے السلام علیکم متھے دے آ رہے جی ماں ہندو آیا وعلیکم السلام یا رے کون چوندس خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا تھا مسلمان تھی کہ باپ نے اکھیوں کھڑی اکھیوں پورے اکھیوں کھولے وری اکھیوں پورے غور سان نہارے چند منٹن کا بعد میں فرمایا تو او ادا تو سجو سارو سونا پر تو میں تر جترو ٹکو کارو رہلا آہے سجو سون پر کارو ٹکو تر جترو تو جے جسم میں موجودا حضرت خواجہ صاحب فرمائن تھا مسلمان تھی کلو بھر جے میں ماں ایہو کم نہ کدو سے خواجہ صاحب فرمائن تھا تو کوڑو سبحان اللہ جے کیا کوڑو آیا جے تو تو چوی تو ماں ہمیشہ نفس جی مخالفت کندو آیا جے جے کرے ہی مقام ملوا ہاڑے نفس چوی تو تکلمو نہ بھر تری نہ تو بھری نہ فورن چے لا الہ لا الہ الا
رسول اللہ اور ابا مرد نے کلمہ بھرو اور کلمہ بھرنا کھا پو خواجہ صاحب فرمائن تھا ہانے غور کر ماں چھائے ہاں مکھے نس اکھیوں پورے خواجہ صاحب نے نظر کرے وری اکھیوں پورے وری کھولے وری جوے تو خواجہ صاحب اگارو جے کو تو میں ٹکو ہو سو آہے کو نکو سجو سارو تو نور تھیو خواجہ صاحب فرمائے تو موں میں ٹکو ہوئیو ہی کو نکو تو سجو نور ہے تو میں ہکلو ٹکو رہ جیو ہو جو تو کلمے میں پیر نہ پہ بھرو ہارے دری تو مسلمان تھیو آتا تو جو قلب صاف و مصفا تھیو آتا تو جو ٹکو ختم تھیو آتا اگے تو باں بھر ہے ہارے تو محمدی بڑھ جیو آتا اسو اولیاء اللہ جو طریقو کیڑے سونے نمونے سان ہونا کہ مسلمان بڑھائے تو چلے وہ جا دوستو کیتروں بھی انسان کمائی کرے کیتری بھی محنت کرے پر شریعت پاک جے خلافا ہکڑی بکھ بھی باہرا وہ منزل تے کرے ہی بھی کو نہ پہنچ دو منزل تے وہ پہنچ دو جے کہ رسول اللہ جو پاک طریقو نصیب تھی سبی جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله وربيه رجو صلى الله عليه يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله الله تعالى فرمى من يطع الله والرسول جے کو بھی تابعداری کرے اللہ جی رسول جی ہنے توجہ فرمائیو اطاعت تابعداری کو لگے جے باجی اگیو کرے تی ہو لگے نسی کجے یا ہو لگے حکم زبانی بدھی پورت عمل کرے اللہ تعالیٰ فرمائے تو مجھے اطاعت کہو اللہ تسانی نسڑ میں کون تو اچے خدا جو حکم یسا براہ راست کو نتاب دی سدھوں وہ کیا سا خدا تعالیٰ جی اطاعت قیم اللہ تعالیٰ دل دلال و مروان و فرمائے تو سولو طریقو تو وَمَنْ يُتْعِ الرَّسُولَ فَقَدْ عَتَى اللَّهَ جے کو مجھے رسول کریم جو تابدارا اوہو ایمان اللہ جو تابدارا جے کو مجھے حبیب جے کٹ لگی پہدو قرور الکل تم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم اے مجھا حبیب کریم اما بھرن کے چاہی بدھائیو تجے کرے توا اللہ جی رضا کے گولیو تھا اما جی خواہشی تمنا ہے ترب ساتے راضی تھی پوے اللہ تعالیٰ جو حبیب کریم علیہ السلام تو فرمائے تا اللہ مکے چہوا تا فتبعونی ماں محمد کریم جے کڑھ لگی پو وہ نتیجو چھاڑ کر دو یحببکم اللہ مجھے اطاعت فرما برداری جے اے وزن خدا تبارک و تعالیٰ تواسا محبت کرو بلا خدا تعالیٰ تواسا محبت کرے کیڑی گیرن لیا سا دادا گناہ گار آئے ہو کری پجا سال عمرہ کری تری سال جمارا کری سٹھ سال حیاتیا کو سو سال کے جی پہنٹو آ سدی زندگی انسان کے پہنجا پرکار سو جنتا گناہ گناہ کیا تھے اللہ تعالیٰ فرمائے تو یحببکم اللہ خدا تعالیٰ سا محبت کرو سا ورہ گناہ کانے گا اللہ تعالیٰ فرمائے تو یغفر لکم ذنوبکم مجھو تو سا وائے دعا تتوا مجھے حبیب کریم جی تابداری کہو تتوا جا گناہ بھی بخشے جنید سے یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم بارب کریم جزاد بابر کا جی صفتا غفور یعنی معاف کرنوارو رحیم مجی صفتا رحم کرنوارو بس توان جو کمات سوڑے نبی کریم علیہ السلام جی غلامی کہو حبیب کریم جے کڑھ لگی پوتما اللہ پاک توان جا گناہ معاف کرے چلی جس اکڑو صحابی مجھے محبوب کریم جی دربار میں آئے واسا بھائی جو سبحان اللہ سبحان اللہ
چون سب صحابہ شان وارا ڈاڈے جو سب صحابی شان وارا پر ان شان وارن میں وری اللہ تبارک وتعالیٰ جے حبیب طبقہ رکھیا ہے سبنی صحابن میں سب صحابی شان وارا صحابی کلہم عدول سرکار فرمائندا مجا سب صحابی عادل تھا سبحان اللہ کیر بھی مجو صحابی عدالت کا باہر کولے سب عادل ہے پر پان فرمائے پر جن کے ما جیرے یعنی عشرت المبشرین اوے دہ خوش قسمت صحابی جن کے ما محمد کریم جیرے جنتی ہجر دی خوشخبری دی سب صحابی شان وارا پر سبنی کا ودیق شان وارا یہ ادا صحابی دے کے جیرے جنت دی خوشخبری ملی پر مجھے محبوب کریم تا قربان ونا حبیب کریم علیہ السلام دے ان دہنی صحابہ میں وری سبنی کا شان وارا انی دہن میں اوے چار یار سگورا جن کے خلفاء راشدین چہبو سبحان اللہ سبحان اللہ وری انی خلفاء راشدین چین میں سبنی کا شان وارو اول ابو بکر صدیقہ تے نمبر میں سیدنا فاروق اعظم تے نمبر میں سیدنا عثمان ذوالنورین چوتھے نمبر میں علی مرتضی شیر خدا ہے حضرت امام اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا تو سنی انی کے چہبو جے کو صحابہ جے چینی خلیفن جے ترتیب مطابق انن جے فضیلت جو قائل ہو جے پر جے کو ترتیب مطابق فضیلت جو قائل نہ ہے امام اعظم رحمت اللہ علیہ فرمائن تھا ہزار دفعہ پڑھ کے سنی سدائے پر سنی نہ ہے یہو رافضی ہے سنت جماعت کا خارج ہے اسا جے مشائخن بزرگن مرشدن جو عقیدو تجی خلافت جی ترتیبا اڑے نمونے سامجا پیارا دوستو عزیزو محمد کریم جے صحابہ جے فضیلت جی ترتیبا سبحان اللہ سبحان اللہ مجھا بھا اساجے دوستن مسلمانن بھائرن کے کھپے تا پہنجا عقیدہ درست کر صحابہ کرام جے بارے میں پہلے پہلے تو سبنی صحابہ جے بارے میں ایو عقیدو رکھنو آتا سب صحابہ شان وارا کہے میں ہکڑے صحابی جی اساد معاذ اللہ توہین کئی گلا کئی ایمان خان کریم دا سے سرکار فرمائن تا اللہ اللہ فی اصحابی سبحان اللہ سبحان اللہ اللردن من بعدی فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم نبی کریم فرمائن تھا خبردار خبردار پانجی زبان کے سبالے گا رائے جو وطا مجھے صحابن کے مخاباد میں تانا ہن جو چھاڑے کرے تبا تبا کے مدھائیوں جو ونا جائب مجھے صحابہ کرام سا محبت کئی جن ماں محمد سا محبت کئی اے جے مجھے صحابہ کرام سا بغض رکھو جن ان تمام محمد کریم سا بغض رکھو تکبیر اللہ اکبر رسالہ تاکی حیدری اہل سنت مجا دوستو اہل سنت الجماعت جی یہی تو خوبی ہے نا جو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے اہل بیت جی محبت بھی اساجے دل میں آتا صحابہ کرام جی محبت بھی اساجے حضور شاہ فرمائے آل بیتی کا سفینت نوح موجا آل بیت تو نوح جے بیڑے مثل من رکبہا نجا جے کو نہ بیڑے میں چڑھو سو جو نجات لہی گیو یعنی منزلتے پہنچے دو پر سرکار فرمائن تھا اصحابی کن نجوم مجا صحابی ہدایت جا ستارہ تھا امام غزالی رحمت اللہ نے کہا کڑے شخص پچھو آ اے امام غزالی نبی کریم جو بئی حدیث صحیح ہے اصحابی کن نجوم واری حدیث بھی صحیح تا اہل بیتی کا سفینت النوح واری حدیث بھی صحیح
پر ٻنهي حديثن کي نبي كريم ڌار ڌار ڇو بيان ڪيو حضور كريم عليه السلام جي قول جو ارشاد جو مطلب ڪهڙو آهي امام غزالي رحمت الله عليه فرمائن ٿا محبوب انهي زماني جي ڳالهه ڪئي آهي جنهن زماني ۾ محبوب خير جو دنيا جي تخت تي هيا اسان جو ایمان آهي ته اڄ بي مجهي محبوب كريم جي حڪومت ۽ بادشاهي آهي ظاہری زندگی میں جے وقت میں پاڑ فرمایوں اہل بیتی کا سفینت نوح ان زمانے میں سمندر جو سفر دریا ہن جو سفر بیڑی میں تھیندو ہو مانو بیڑی میں چڑھندا ہا او رات جے ٹائم تے بیڑو ہلندے ہلندے جب ربوتا ہی رات تھی ویندی ہی سمندر تمام وسیع ہوندو آ جادے کانے پانی پانی ہوندو آ تا ان ٹائم تے بیڑی دی خبر کان پوندی آ تا او بھر تھی ونجے او لہ تھی ونجے یا اتر تھی ونجے یا ڈکھن تھی ونجے او ملاح چھاک دا ہا رات جے قیمت نکھٹن سدا ہا ستاران سدا ہا پریڑون سدا ہا کتیون سدا ہا چندرکھین سدا ہا وچھوکھین سدا ہا بیر ستارن کے نسیبوں پا جی بیڑی اکھے ہلائی دا ہا کتب میں نظر کندا ہا وہ خبر پوندی ہی اسا او بھر تھا ونجو یا اتر تھا ونجو یا ڈکھن تھا ونجو جے ستارن مو نظر کڑن دا ہا تا بیڑو ہنن جو کن میں غرق تھی وی دو ہو پر جے چڑھنا بیڑے تے ہوندا ہا ائی نظر ہن جی ستارن تے ہوندی تا منزل مقصود تے پہنچی ویندا ہا نبی کریم تلی فرمایو تا مجھے اہل بیتن جے بیڑی میں چڑھدا کیو صحابہ تھا ہدایت جا ستارا انہن میں نظر کندا کیو تو یو توا جو بیڑو ما محمد کریم تائی پہنچی ویندو پر جے رگو ستارن میں نظر وچھندو بیڑے میں نہ چڑھندو تبھی غرق تھی ویندو پر جے رگو بیڑے میں چڑھندو ائی ستارن میں نظر نہ وچھندو تبھی توا بھٹکی جی رستے کھا بھول جی ویندو توا جے لا لازم ا اہل بیت جی کشتی میں سوار ہو جو صحابہ کرام وارے واٹ رستے کے ڈسی ان کے پہنچے ہدایت جو ستارو بڑائے ہلو او بنی کی گال تے توا عمل کدو تے انشاءاللہ تعالی توا منزل مقصود تے پہنچی وی سبحان اللہ اساں اہل سنت الجماعت جو یہ مسلک ا تا اسا صحابہ کرام جی بھی محبت رکھدا ہو اہل بیت طہار جی بھی محبت رکھدا ہو پر اسا زندیق نہ ہو زندیق نہ ہو چاو زندیق نہ ہو گر فرق مراتب نہ کنی زندگی جے کدے مرتبن جو فرق نہ کدو تے بے دین تھی ویندو جا جو جو کو مقام اونی کیونی مقام تے آڑو ہکڑے جو پٹکو نہ ہے بے جے متھے میں رکھو ہکڑے جو متھے تو ٹوپی لا ہے ٹرے جے متھے تے رکھو ایو کہہ کے حق نہ ہے وہ جا دوستو دیسو محبوب محمد کریم جے صحابہ کرام جی جے کا فضیلت اسا خود رسول اللہ پان بیان سبحان اللہ سبحان اللہ وہ کیڑو مسلمان ا جے کو رسول اللہ جے فیصلے جو انکار کردو ماں تے سمجھا تو کیر بھی بدبخت ہڑو کون ہوندو جے کو چوے تو کہ رسول اللہ جو فیصلو قبول نہ ہے خدا پاک جو قسم مجھے محبوب کریم صلی اللہ اللہ علیہ وسلم تنی چینی خلیفہ جی فضیلت کے پان بیان کیا من جی دل تھی چوے تے بٹھے گالو تو کہ بدھائے کو ماں پنے موضوع تے چاہے کڑو دفعہ چاو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سبحان اللہ ایکڑے شخص انیل مرتضیٰ کے چاہو کہہ کے چاہیے چاہو چاہو شیر سونے شیر خدا کے علی سائیں جی ماں سمجھا تو تم ہتھیارن پہارن لشکر نہ جن جے کرے چپ کرے بیٹھو آ نت تو کھا پو رسول اللہ کھا پو ابو بکر جو چھا تم جی آ نبی جو سوٹر بھی آ نیانو بھی آ پر تم مجبور آ تو لشکر کون ہے ہتھیار کون تھی ساتھی کون تھی تو جو لشکر تھوڑو آ
ساتھی رفیق تو جا کونن اڑ انی جے کرے کرے چپ کئی تھی پر جے تو ہتھیار ہوجن لشکر ہوجے فوج ہوجے تے تو جے کر پاجو حق وٹھی نبی کھا کو تو جو شان ہے تو جو مرتبہ ہے کرسی بھی تو کی ہے اللہ اکبر حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نو جے کو جواب دلو سو سونا دیا کرن سا لکھر جیڑو وہاں شیر خدا سونا سا لکھ جے مطبی گھٹا آجا ہو رجو شان وطبیا حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا فرمائن تھا او منافق کلمو نہ بھری دو ہو جی ہاں تو مجھے تلوار کھا کو نہ بچی سگی ہاں پر ظاہر میں کلمو بھری تو تا جے کرے آو تو کے قتل نہ تھو کیا جے کرے نہ تا تو کلمو نہ بھری دڑو جی ہاں گال ایڑی کئی تھی جو ماں تو کے قتل کرے چھنیا ہاں نبی کریم فرمائے ہاں مکہ اللہ پاک موکنیو ہاں مامنی اللہ جی توحید جو اعلان بلند کیا خبت خلق خدا کے کلمو بھرایا اے ایسی تئی ہنن سا نہ بڑھا جیسی تئی ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چول تھا پر جنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ چلتا تبا محمد ان کے تلوار سا ماریا پر تو بظاہر میں کلمو بھری تو تا جے کرے بچو پیوانا تا چڑھ رہا مارنا جہڑو چھو